बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। पेपर जो है वो ईएससी उर्दू का कल हुआ है। उम्मीद करता हूँ कि सब लोगों का पेपर जो है वो अच्छा हुआ होगा। कल से लेकर अब तक जो भी सवालात मुझ तक पहुँचे हैं तो वो मैंने इकट्ठा किए और उसको वीडियो की सूरत में जो है वो आप तक पहुँचा रहा हूँ। तो एक तो ये ज़हन में रखिएगा कि मुझ तक जो भी सवाल पहुंचा है, अब मुझे नहीं पता कि वो वाकई उसमें था या नहीं था। 2-3 लोगों ने मुझे जो है वो सवालात भेजे हैं और ये वो लोग हैं जिन्होंने ख़ुद पेपर दिए हैं, तो हो सकता है कि उनसे कोई भूल वगैरह हो गई हो। तो अगर तो इनमें कोई क्या कहते हैं कि स्टेटमेंट में कमी बेशी है तो वो आप मुझे कमेंट की सूरत में बता दीजिएगा। तो बहरहाल वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूं और जो सवालात जिस सूरत में भी मुझ तक पहुंचे हैं उनके दुरुस्त जवाबात जो हैं वो आप तक जो है मैं पहुंचा रहा हूं। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, इंशाल्लाह इसमें आपको फ़ायदा होगा। पहला सवाल जो हमारे तक पहुंचा है वो है कि अरस्तू की किताब पोएटिक का उर्दू तर्जमा बोतीका के उन्वान से किसने किया? जवाब होगा जमील जालबी। इसका जो दुरुस्त जवाब होगा वो होगा जमील जालबी। तो अब ये वहाँ पर आपने देख लेना है कि वहाँ पे ऑप्शन जो है वो कौन कौन से थे। तो अगर स्टेटमेंट यही थी तो इसका जवाब यही होगा। दूसरा है कि डाची अफसाने के खालिक कौन हैं? जवाब है उपेंद्र नाथ अश्क। तीसरा था कि क्लासिकल शुअरा में से कौन तारीख गोई पर महारत रखते थे? जवाब होगा मोमिन खान मोमिन। चौथा है कि राशिदुल खैरी को मुसव्विर गम का लक़ब किस नावल पे मिला? जवाब है शाम ज़िंदगी, और ये 1917 में जो है इनको मिला था। पांचवा सवाल, मकातीब इकबाल किताब के मुरतब करदा कौन है? जवाब है इसका मुज़फ़्फ़र हुसैन बरनी। छठा सवाल है कि रिसाला तहज़ीबुल अखलाक के जवाब में कौन सा रिसाला लिखा गया? जवाब है इसका इम्दादुल आफाक। मौलवी इमदाद अली ने ये रिसाला तहज़ीबुल अखलाक के जवाब में लिखा था। सातवां सवाल कि राजा गिद्ध के कितने अबवाब हैं? जवाब है 4। आठवां सवाल है कि नावल उदास नस्लें का सन्ने इशात क्या है? जवाब होगा 1963। इसी तरह 9वां सवाल, शिबली नोमानी ने किस किताब को मुद्दलिल मदाही करार दिया? जवाब है हयात जावेद, जो कि हाल ही की किताब है और स्वान उमरी है सर सैयद अहमद ख़ान की। 10वां सवाल है कि किताब आखिरी सवारियाँ के मुसन्निफ़ कौन हैं? जवाब होगा सैयद मोहम्मद अशरफ। 11वां सवाल कि रिसाला नकूश के मुदीर कौन थे? मोहम्मद तुफ़ैल। 12वां सवाल है कि उर्दू में असूल तहकीक किसकी किताब है? जवाब होगा इसका एम सुल्ताना बख्श। 13वां सवाल देखिए कि शायर कश्मीर किसे कहा जाता है? मोहम्मद दीन फ़ौक। दुरुस्त जवाब होगा इसका। अगला सवाल है कि इकबाल की पहली तसनीफ़ कौन सी है? जवाब होगा इल्मुल इक्तिसाद। 15वां सवाल है कि अल्ताफ़ फ़ातिमा के नावल चलता मुसाफिर का मौजू क्या है? ये नावल जो है ये सकूत ढाका के पस मंज़र में लिखा गया है। 16वां सवाल, उर्दू की पहली बाकायदा तमसीली किताब कौन सी है? जवाब होगा सबरस। 17वां सवाल, अकादमी अदबियात पाकिस्तान की पहली खातून चेयरमैन कौन है? डॉक्टर नजीबा आरिफ। दुरुस्त जवाब होगा इसका। 18वां सवाल है कि तहसीन व तरदीद किताब के मुसन्निफ़ कौन है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है फ़तेह मोहम्मद मलिक। 19वां सवाल कि गौतम नीलम्बर चंपा हरिशंकर किस नावल के किरदार हैं? इसका जो जवाब होगा वो होगा आग का दरिया। अगला सवाल है कि मिर्ज़ा सलामत अली दबेर के शायर बेटे का नाम क्या है? मिर्ज़ा जाफ़र अली औज। 21वां सवाल है कि कारूरा मिलना का क्या मतलब होता है? जवाब होगा गहरा रब्त होना। 22वां सवाल, अनारकली नावल के खालिक कौन हैं? मिर्ज़ा हामिद बेग। अगला सवाल, नावल उमराव जान अदा में उमराव का असल नाम क्या है? जवाब होगा अमीरन। 24वां सवाल है कि तज़किरा रियाजुल फुसा किसका है? जवाब होगा ग़ुलाम हमदानी मुसफ़ी। मज़ीद सवालों की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर 25 है कि मस्जिद कुर्तबा नज़्म इकबाल की किस किताब में है? जवाब होगा बाल जबरील। अगला सवाल है कि मरसी और कसीदा का मुश्तरक जुज़ कौन सा है? जवाब होगा मद्दा
یا سراپا؟ 27واں سوال ہے کہ فیض احمد فیض کو لینن ایوارڈ کب ملا؟ 1962 جواب ہوگا اس کا۔ 28واں سوال ہے کہ بانو قدسیہ نے مرد ابریشم کے عنوان سے کس کے متعلق کتاب لکھی؟ جواب ہے اس کا قدرت اللہ شہاب۔ 29واں سوال کہ ابراہیم نامہ کس کی تصنیف ہے؟ جواب ہوگا اس کا عبدل کی۔ 30واں سوال ہے کہ سراج منیر کا تعلق کس تحریک سے تھا؟ اسلامی ادب کی تحریک۔ 31واں سوال ہے کہ بزرگان دین کی تعریف و توصیف کس صنف میں بیان کی جاتی ہے؟ جواب ہوگا منقبت۔ قبالہ لکھوانا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے جائیداد نام کروانا، کوئی مکان نام کروانا وغیرہ۔ 33واں سوال ہے کہ مجید امجد کی نظم آٹوگراف کس شخصیت پر لکھی گئی؟ جواب ہوگا فضل محمود، جو کہ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے فاسٹ باؤلر تھے۔ 34واں سوال ہے کہ انکا ہونا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے نایاب ہونا۔ 35واں سوال ہے کہ شاید شعری مجموعہ کس کا ہے؟ درست جواب ہوگا جان ایلیا۔ مزید سوال دیکھیے، سوال نمبر 36 ہے کہ غالب نے سب سے زیادہ خطوط کس کو لکھے؟ جواب ہوگا اس کا ہرگوپال تفتہ کو۔ 37واں سوال ہے کہ غزل اردو شاعری کی آبرو ہے، کس کا قول ہے؟ جواب ہوگا رشید احمد صدیقی۔ 38واں سوال ہے کہ مدعا ان کا ہے اپنے عالم تقریر کا، کس کا مصرع ہے؟ یہ مصرع ہے مرزا غالب کے شعر کا۔ 39واں سوال ہے کہ اصلاح زبان میں سر فہرست نام لیا جاتا ہے؟ جواب ہوگا امام بخش ناسخ۔ 40واں سوال ہے کہ غتر بوت کرنا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے غلط ملت کرنا۔ 41واں سوال ہے کہ ہاتھ اوپر کے تلے ہو جانا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے پکڑے جانا، گرفتار ہو جانا۔ 42واں سوال ہے کہ غزل کے لیے ضروری ہوتا ہے؟ جواب ہوگا قافیہ۔ 43واں سوال عرب کا چاند کس کی کتاب ہے؟ یہ کتاب ہے سوامی لکشمن پرساد کی، اور یہ سیرت محمدی پر جو ہے یہ کتاب مشتمل ہے۔ سوال نمبر 44 ہے کہ ہم سخن فہم ہیں غالب کے طرفدار نہیں، دیکھیں اس صحرے سے کہہ دے کوئی بڑھ کر صحرا۔ غالب نے یہ کس کے لیے لکھا تھا؟ یہ صنف کے لحاظ سے یہ صحرا ہے، اور یہ صحرا جو ہے یہ انہوں نے شہزادہ خوش بخت کی شادی کے موقع پر جو ہے وہ لکھا تھا، ان کے لیے لکھا تھا۔ 45 نمبر پہ سوال ہے کہ اقبال کی پہلی نظم کس رسالے میں چھپی؟ جواب ہوگا مخزن۔ 46واں سوال کہ شاعر کی مختصر سوانح اور شاعری کا ذکر ہوتا ہے؟ جواب ہوگا تذکرے میں۔ 47واں سوال ہے کہ سودا کی مخمس ویرانی جہاں آباد کی صنف کیا ہے؟ جواب ہے اس کا شہر آشوب۔ قنوتیت کا متضاد ہوتا ہے؟ جواب ہوگا رجائیت۔ 49واں سوال ہے کہ دکن میں اردو کا نظریہ کس نے پیش کیا؟ درست جواب ہے نصیر الدین ہاشمی۔ 50واں سوال کہ لسانی تشکیلات کا نعرہ لگانے والے کون ہیں؟ کریکٹ آنسر ہے افتخار جالب۔ سوال نمبر 51 ہے کہ کس مکتب فکر نے لسانی ملاوٹوں کے خلاف آواز بلند کی؟ جواب ہوگا اس کا حیاتی تنقید۔ سوال نمبر 52 شہر خالی کوچہ خالی ناول کا موضوع کیا ہے؟ جواب ہوگا وبا، یعنی یہ کرونا کے دنوں میں لکھا گیا ناول ہے۔ سوال نمبر 53 ہے کہ فرانز فینن کی کتاب کا ترجمہ افتادگان خاک کے عنوان سے کس نے کیا؟ جواب ہوگا اس کا سجاد باقر رضوی۔ درست املا پوچھا گیا تھا، یعنی جو لفظ طوطا ہے اس کا جو درست املا ہے وہ پوچھا گیا تھا، اور جواب جو ہے یہ آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں، یعنی طوطا لفظ جو ہے وہ تے سے لکھا جاتا ہے، جو کہ ہندی زبان کا لفظ ہے۔ 55 نمبر پہ سوال ہے کہ پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی، ساحل سے سر پٹکتی تھی موجیں فرات کی، اس شعر میں سند کی پہچان کریں۔ جواب ہے اس کا حسن تعلیل۔ اور اگلا سوال ہے کہ کسی بھی کتاب کا پہلا مسودہ لکھنا کہلاتا ہے؟ جواب ہوگا تسوید۔ اور سوال نمبر جو 57 میرے پاس ہے وہ ہے درست تلفظ کون سا ہے؟ لفظ تھا حجم، یعنی ہے کے اوپر جو ہے وہ زبر والا ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 58 بھی اسی طرز کا تھا، ایک جملہ تھا کہ درست جملہ جو ہے وہ کون سا ہے؟ تو درست جملہ جو تھا وہ تھا فریقین نے صلح کر لی۔
سوال نمبر 59 ہے کہ تنقید کا مادہ ہے، جواب ہوگا نقد۔ پھر سوال نمبر 60 ہے کہ نہیں آتی تو یاد ان کی مہینوں تک نہیں آتی، مگر جب یاد آتے ہیں تو اکثر یاد آتے ہیں۔ یہ شعر کس بحر میں لکھا گیا ہے؟ جواب ہوگا اس کا بحر حضرت مسمن سالم۔ اور جو آخری سوال میرے پاس ہے وہ ہے کہ عزیز احمد نے ارسطو کی کتاب کا ترجمہ کس عنوان سے کیا؟ جواب ہوگا فن شاعری۔ تو میرے پاس جو سوال اور جو سٹیٹمنٹ پہنچی میں نے آپ تک پہنچا دی ہیں۔ مزید جن لوگوں نے پیپر دیا ہے وہ بہتر جانتے ہیں، اگر ان کو کوئی یاد ہے آپشن کے بارے میں بھی اور سٹیٹمنٹ کے بارے میں بھی، تو اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ کمنٹ کی صورت میں لازمی کیجیے گا۔ اور ویڈیوز کا سلسلہ چینل پر جاری ہے، انشاءاللہ بہت جلد انٹرویو کے حوالے سے جو ہے وہ ویڈیوز چینل پر آپ کو میسر آئیں گی، تو ویڈیو کے ساتھ چینل کے ساتھ اور جڑے رہیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔